أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يقل له كفوا أحد. شان نزول، یہ سورت مکہ مکرمہ میں نازل ہوئی. مشرکین مکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اللہ تعالیٰ کے نصب و حسب کے بارے میں سوال پوچھتے تھے، جس کی وجہ سے سورت نازل کی گئی. ترجمہ: کہہ دیجئے کہ اللہ ایک ہے، اللہ بے نیاز ہے، اس کی کوئی اولاد نہیں، نہ وہ کسی کی اولاد ہے، اس کا کوئی ہمسر نہیں.